शैतान उस घर से भाग जाता है जिस घर में सूरह बकरा की तिलावत की जाती है। आज हमें ऐसे चोर पाखंडी आलिमां को ले जाको पैसे बर्बाद कर डालते। उन्हें आता चुपके तो देखता है, ये कोने में 4 शैताना हैं, वो कोने में 2 शैताना बैठी, तुम्हारे घर में बड़ा भूत बैठा, तुम्हारी जोरू के पीछे 2 जिन्नाता लगली, ऐसा बोल को काना में कीड़े छोड़ को भेजे में लिबलिबाते मेंढकान छोड़ डालता। इन्हें हैबतां के कुंडे खाले को हैबत के जुलाबा लगा ले मर को जाते रहना। क्यों करना बाबा, क्यों करना? तू बराबर मेरी जोब गरम कर, मैं तेरा बराबर सॉल्व कर डालता। जमीन में बीज बो को खाओ, बन्ना सलवा आसमान से रोक डाले। और क्या करते थे? आज उतरिया सबा उतरता कि नहीं की, एक हिस्सा लेने का 2 हिस्से ले लेते थे। मूसा अलैहिस्सलाम कई बार डबल ले रहा, तेरा हिस्सा कितना वत्ता काट ले, किसे मालूम जी सबा अल्लाह उतारता कि नहीं उतारता, कि आज ये सबा का ये परसों का ये। अल्लाह आज कैसा दे रहा, सबा भी देता जी, अल्लाह पे भरोसा मालूम नहीं साहब कब अल्लाह बंद करता कि अल्लाह बंद कर डाला। मेरे भाइयों, इसमें इबरत क्या है मालूम? अल्लाह हमना जिस कैफियत से रखा, जिस कैफियत से भी खिलारा पिलारा, हमेशा अल्लाह के शुक्रिया अदा करना, हमेशा अल्लाह का शुक्रिया अदा करना। अल्लाह बोलता बनी इसराइल के जैसे ना शुक्र तुम मत बनो, बनी इसराइल के जैसे ना फरमान तुम मत बनो। वो इबरत है इस पारे के अंदर। कोई तुमना मुनाफिक का फतवा देने से पहले तुम्हें अपना आईनक में चेहरा देख ले को अपने आप को मुनाफिक तुम्हें फतवा दे लो। अल्लाह बोल रहा बीपी चढ़ी, जैसे गुस्सा आया जबान में लुच्चे लुच्चे गालियां शुरू। अगर तुम्हारी जबान तुम्हारे कंट्रोल में नहीं है, गालियां देने की आदी बन चुकी है, तो तुम्हें अपना नाम मोमिनों के लिस्ट में मत तलाशो, तुम्हें अपना नाम मुनाफिकों के लिस्ट में तलाशो, क्योंकि तुम मुनाफिक बन चुके हो। अल्लाह मुनाफिक की निशानी बताया है, झगड़ा करे गालियां देने। इन्नल हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। क़ाल अल्लाहु तआला अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब व युक़ीमूना अस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी व अल्लिमनी मा यनफ़अूनी व ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा ज़य्यिन्ना बिज़ीनतिल ईमान वजअलना हुदातम मुहतदीन। सुब्हानका ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। मैं कोशिश करूँगा हर दिन एक पारे की तफसीरी खुलासा, जिसमें मेन अहम इबरतनाक बातें अल्लाह ने जो हमारे लिए बयान किया, सिर्फ वही बातें पेश करने की कोशिश करूँगा। क्योंकि एक पारे की तफसीर मैं मुकम्मल 1 महीना भी आपके सामने बयान नहीं कर सकता। इतनी जामे, इतनी अजीम, इतने नुमाया हीरे मोतियाँ अल्लाह एक पारे में रखा है। बस मुख्तसर खुलासा, इस सूरत को नाजिल करने की वजह क्या, अल्लाह ताला इस सूरत में हमारे लिए क्या इबरत रखा है, इस सूरत का नाम ऐसा क्यों रखा है, और ये सूरत क्यों नाजिल किया गया, क्या हालात थे उस वक्त, वो आपके सामने मुख्तसरन तफसीरी खुलासा रखने की मैं कोशिश करूँगा। और मैं कोशिश करूँगा कि बहुत कम वक्त में आपको मैं फारिग कर दूँ। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, कुरान मजीद जो अल्लाह ने आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुल 23 साल में अल्लाह ने वक्तन फ़वक्तन थोड़ा थोड़ा करके नाजिल किया। इस कुरान मजीद की सबसे मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम सूरत है सूरतुल फ़ातिहा। इस सूरत से पहले पारे का आगाज़ होता है। सूरतुल फ़ातिहा ये पहला पारे का पहला सूरा, ये मक्की सूरा, मक्के में नाजिल हुआ। और अल्लाह तबारक व तआला इस सूरत के अंदर 7 आयात रखा है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम कहते हैं, मुझे अल्लाह ने एक ऐसी सूरत दी है जो अल्लाह ने ना तौरात में, ना इंजील में, ना ज़बूर में, ना किसी और आसमानी सहीफ़ों में वैसी सूरत दिया।
سب سے جامع، سب سے عظیم 7 آیات والی وہ صورت اللہ نے مجھے دی ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی کہتے ہیں جبرائیل علیہ السلام میرے بازو بیٹھے ہیں، اچانک وہ کہتے ہیں اے اللہ کے نبی آج آسمان کا وہ دروازہ اوپن ہوا جو آج سے پہلے کبھی اوپن نہیں ہوا تھا، آج اس آسمان سے وہ فرشتہ نازل ہوا جو آج سے پہلے کبھی وہ فرشتہ آسمان دنیا سے نازل نہیں ہوا تھا، اور وہ فرشتے کے ہاتھ میں ایک ایسی صورت ہے جس صورت اللہ تعالیٰ کسی نبی کو اللہ کسی کتاب میں نہیں دیا، اور وہ ہم دونوں کو سلام عرض کر رہا ہے۔ میرے بھائیوں، آپ کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے، سورۃ الفاتحہ کے کئی نام ہیں۔ اس سورت کا نام سورۃ ام الکتاب ہے، سارے کتاب کی ماں، ام الکتاب قرآن مجید کی ماں۔ اس کتاب کا ایک نام سورۃ الفاتحۃ الکتاب ہے، اس سورت کا ایک نام سورۃ اللشکر ہے، سورۃ الشکر ہے، اس سورت کا ایک نام سورۃ الرقیہ ہے، اس سورت کا ایک نام سورۃ الشفا ہے، اور اس سورت کا ایک نام سورہ ثنا ہے، اس سورت کا ایک نام سورہ دعا ہے۔ بہت سارے نام ہیں اس کے۔ اور اللہ تعالیٰ کے نبی جب آسمان میں معراج کی رات پر بلائے گئے، اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے قریب بلا کر 4 عظیم تحفے نبی کو دیا۔ ان 4 عظیم تحفوں میں ایک تحفہ اللہ اپنے عرش کے نیچے کے خزانوں میں 2 خزانے دیا، ایک سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں، دوسرا سورہ فاتحہ۔ یہ 2 عظیم نعمتیں اللہ اپنے عرش کے نیچے کے خزانے میں سے خزانہ نکال کر دیا۔ میرے بھائیوں، اس سورت کے بارے میں اللہ کہتا ہے قسمت بینی و بین عبدی، میں نے میرے اور میرے بندے کے درمیان اس سورت کو آدھا آدھا میں نے بانٹ دیا ہے۔ بندہ آدھی سورت تک میری تعریف بیان کرتا ہے، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ساری تعریف دونوں جہاں پروردگار کے لیے جو مالک یوم الدین ہے، جو بڑا رحمان و رحیم ہے، جو مالک یوم الدین قیامت کے دن کا مالک ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، 3 آیت میں اللہ کی تعریف کیا، اور پچھلی 3 آیات میں اللہ سے وہ مدد مانگتا ہے۔ یہ سب سے سینٹر کی آیت ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اس سے پہلے 3 آیت، اس کے بعد 3 آیت، سب سے سینٹر کی آیت ہے۔ توحید کا تالا، توحید کا قفل، توحید کی چابی اللہ کیا بولتا، سکھاتا بندے کو، ایاک، اس میں مبالغہ ہے، اے میرے بندے تو کہہ یا اللہ میں تجھ ہی سے، تیری ہی عبادت کرتا ہوں، تجھ ہی سے مدد طلب کرتا ہوں۔ اللہ ہی کی عبادت کرنا توحید ہے، اللہ ہی سے مدد طلب کرنا توحید ہے۔ ہم اللہ کی بھی کریں گے، کسی اور کی بھی کریں گے، ہم اللہ سے بھی مدد مانگیں گے، کسی اور سے بھی مدد مانگیں گے، یہ شرک ہے۔ اللہ نے کہا ایاکا کے مطلب ہے تیری ہی اس کا صحیح مطلب ہے، تیری بھی یہ غلط معنی ہے۔ یہ بیچ کی آیت توحید کا تالا ہے۔ اس سے پہلے 3 آیت اللہ کی تعریف، اس کے بعد کے 3 آیت اللہ سے مدد۔ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ یا اللہ ہمیں سیدھا راستہ چلا، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام نازل کیا، اے اللہ ان لوگوں کے راستے پر مت چلا جن پر تیرا غیظ و غضب نازل ہوا۔ ان لوگوں کا راستہ نبیوں کا، صدیقوں کا، شہیدوں کا، اولیاء اللہ کا، اور نیک متقی پرہیزگار بندوں کا، شہیدوں کا، جنتیوں کا، نبیوں رسولوں کا۔ اے اللہ ان لوگوں کے راستے سے بچا جن پر تو نے غضب نازل کیا، تیری لعنت نازل ہوئی، یہودوں پر، نصرانیوں پر، مشرکوں پر، مجوسیوں پر، اے اللہ ان لوگوں کے راستے سے بچا۔ میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ اس سورت کے بارے میں نبی علیہ السلام کہتے ہیں لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، اس آدمی کی نماز نہیں ہوتی جو آدمی اپنی نماز میں سورہ فاتحہ نہیں پڑھتا۔ اب سوال یہ ہے، بعض لوگ کہتے ہیں امام پڑھ لیا تو ہمیں پڑھ لیا سرکار، ہم نہ کیا بھی پڑھنے کی ضرورت نہیں۔ ایسا کیسا ہوتا بھائی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے صحابہ، اے اللہ کیوں جی آپ میرے پیچھے کیا پڑھ رہے تھے؟ میرے کو پڑھنے میں تکلیف ہو رہی تھی، جو صورت آپ کو یاد تھی وہی صورت ہم کو بھی یاد تھی، ہم بھی آپ کے ساتھ ساتھ پڑھ رہے تھے،
نبی نے کہا خبردار میرے پیچھے سوائے سورہ فاتحہ کے کچھ مت پڑھنا. یہ ترغیب دلائے اللہ کے نبی, بخاری کی حدیث, سوائے سورہ فاتحہ کے کچھ مت پڑھنا. کیوں؟ اس لیے کہ میرے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھے بنا تمہاری نماز نہیں ہوتی. امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھے بنا نماز نہیں ہوتی, خود اللہ کے نبی سکھا رہے ہیں. اور ہم بولتی ہمیں پڑھ لیے تو امام پڑھ لیے تو بس ہمیں پڑھنے کی ضرورت نہیں. ایسا کیسا جی ہوتا؟ اور بول لے کر کھڑتی تابع امام کے, ہمیں تابع امام کے منہ میرا قبلے کے, کہیں اللہ کو معلوم نہیں کیا تیرا منہ کدھر ہے گا نہیں گا, ہمیں اللہ کو بولتی کیا منہ میرا قبلے کے تابع اس امام کے. اب امام کے تابع ہوئی, امام پڑھ لیا سر کا ہے, امام ہوا خارج کر کو وضو ٹوٹے ہمارا ٹوٹے سر کا کی نہیں نا, امام کا ٹوٹتا, امام کی ہوا خارج ہوئی, امام کا اکلے کا ٹوٹتا, ہمارا کہیں ٹوٹتا. ویسا امام پڑھا تو امام کو پڑھ لیتا, ہمارے لیے کافی نہیں ہوتا, ہمیں الگ سے پڑھ لینا پڑتا. امام کی صورت امام کے لیے, مقتدیوں کی صورت مقتدیوں کے لیے, اللہ کے نبی سکھا رہے. اچھا یہ ہوا نبی کا زمانہ. تابعین کا زمانہ, ابو ہریرہ امامت کر رہے, صحابہ تابعین پیچھے کھڑے, ابو ہریرہ صحابی رسول, تابعین سوال کر رہے ہیں ابو ہریرہ سے, اے ابو ہریرہ اگر ہم امام کے پیچھے رہیں تب سورہ فاتحہ کیسا پڑھنا؟ ابو ہریرہ صحابی رسول, نبی سے سیکھنے والے, اپنے امتیوں کو, اپنے تابعین کو, اپنے ماتحتوں کو سکھا رہے ہیں. ابو ہریرہ بول رہے ہیں اقرأ فی نفسک, تیرے دل میں پڑھ, جیسے ہی امام سورہ فاتحہ پڑھے گا تو بھی تیرے دل میں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم, امام جیسے پڑھے گا تیرے دل میں الرحمن الرحیم, اس طرح پڑھ. اقرأ فی نفسک, ابو ہریرہ کہتے ہیں تو پتہ یہ چلا امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھنا از حد ضروری ہے, بغیر سورہ فاتحہ کے نماز نہیں ہوتی. اس کے بعد شروع ہوتا ہے اس قرآن مجید میں سورہ بقرہ. 2 ہی صورتیں ہیں پہلے پارے میں, سورہ فاتحہ, سورہ بقرہ. سورہ بقرہ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. بقرہ عربی میں کہتے ہیں گائے کو, وہ انشاءاللہ آگے تفسیر میں آئے گا کہ اس سورت کا نام گائے کیوں رکھا اللہ تعالیٰ, آگے آئے گا انشاءاللہ. لیکن اللہ کے نبی علیہ السلام بیان کر فرماتے ہیں ان الشیطان ینفر من البیت الذی تقرأ فیہ سورۃ البقرہ, شیطان اس گھر سے بھاگ جاتا ہے جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت کی جاتی ہے. آج ہمیں ایسے چور پاکھنڈی عالماں کو لے جا کو پیسے برباد کر ڈالتے, انہیں آتا چپ کے تو دیکھتا ہے یہ کونے میں 4 شیطانہ ہیں, وہ کونے میں 2 شیطانہ بیٹھی, تمہارے گھر میں بڑا بھوت بیٹھا, تمہاری جورو کے پیچھے 2 جناتاں لگ لی, ایسا بول کو کانا میں کیڑے چھوڑ کو بھیجے میں لبلباتے مینڈکان چھوڑ ڈالتا. انہیں حیبتاں کے کنڈے کھا لے کو, حیبت کے جلاباں لگا لے مرکو جاتے رہنا. کیوں کرنا بابا, کیوں کرنا؟ تو برابر میری جوب گرم کر, میں تیرا برابر سوال کر ڈالتا ہوں. کیا کرنا؟ وہ کونے کے 4 شیطانہ, یہ کونے کے 2 جناتاں, تیرے جورو پیچھے پڑے سو بھوتا, سب نکال کو سڑ ڈالتا. یہ سب جھوٹے. اللہ ان کو جناتا بھوتاں کو دیکھنے کے الگ انکھیاں فٹ کرے آنی, تمہارے کو سے ہنکیاں کی وہ بابا کے بھی وہ چنکھیاں, انہیں چپ کے الو بناتا تم نا, جھوٹے موٹے باتاں. کیا کوسا دوربین لگا لے کا تھا دکھنے کو واسطے, اسے کیا تو بھی جناتا شیطانہ, یہ جھوٹے باتاں, ایسے دھوکے سے بچو. اسلام یہ سب نہیں سکھاتا. اسلام کیا بولتا؟ اگر تم نا ڈاؤٹ ہے کیا ہے کہ بھئی میرے گھر میں شیطانی اثرات ہیں گے, کہ میرے گھر میں جادو کیا تو بھی کھیل ہے, اللہ کے نبی بول رہی جی سورہ بقرہ پڑھو, شیطان اس گھر سے بھاگ جاتا. کو سے ایسے لوگوں کو بلا کر تمہارے پیسے برباد کرنے کی ضرورت نہیں, تمہارے عقیدے کو برباد کرنے کی ضرورت نہیں. آرام سے بیٹھو, 5 وقت کی نماز پڑھو, صبح شام قرآن پڑھو, کوسا شیطان گھر میں نہیں آتا انشاءاللہ تعالی. شیطان کب آتا معلوم؟ گھر ناپاک رہا تو, رات دن ٹی وی میں ڈی جے باجے گانے بجانے بجتے رہے تو, گھر میں سلام کر لے کو گھرا میں لوگاں نہیں گئے تو, تب شیطانہ آ کو بسے رہو. جس گھر میں پاک صاف رہتی ہیں, لوگاں نماز پڑھتی ہیں, قرآن, کوسا شیطان بھی آتا نہیں جی وہ گھر میں, کوسا شیطان بھی نہیں آتا. اچھا, اور ایک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں جامع ترمذی کی حدیث, یہ سورہ بقرہ, سورہ آل عمران, یأتیان شفیعان یوم القیامہ
یہ دو صورتیں سورہ بقرہ سورہ آل عمران اپنے پڑھنے والے کے حق میں سفارشی بن کر آئیں گے، سفارش کریں گے، اللہ تو ان کو معاف کر دے، اللہ تو ان کو جنت میں داخل کر، یہ میری تلاوت کیا کرتے تھے، اللہ تو ان کو بخش دے۔ سورہ بقرہ سورہ آل عمران کی سفارش کو اللہ قبول کرے گا۔ میرے بھائیوں، بڑی فضیلت ہے اس سورت کی۔ اچھا، کئی کو اللہ نازل کرے سورہ بقرہ کو، کیا واسطے نازل کرے؟ قرآن مجید کہ اس سورت کے نازل ہونے کی ایک وجہ سنن ابی داؤد کتاب التفسیر میں مالک بن حنیف ایک یہودی تھا، مالک بن حنیف نام کا ایک یہودی تھا۔ وہ مکے میں یہ افواہیں پھیلاتا تھا کہ محمد صاحب پر کوئی وحی نازل نہیں ہوتی، محمد صاحب کے پاس کوئی علم نہیں ہے، یہ افواہیں ہیں، اور اگر یہ واقعی میں نبی ہے تو اللہ تعالیٰ پچھلے امتیوں کی کیا حالت تھی، پہلے کے امتیوں کے کیا احوال تھے، یہ نبی ویسے کیوں نہیں بیان کرتا جیسے موسیٰ، جیسے عیسیٰ، جیسے داؤد، جیسے سلیمان بیان کرتے تھے، یہ کیوں نہیں بیان کرتا؟ لوگ سوال کرتے تھے۔ مالک بن حنیف افواہیں پھیلاتا تھا۔ اللہ تعالیٰ ان کے جواب میں سورہ بقرہ کو نازل کیا، اور سورہ بقرہ کے شروع میں منافقوں کا ذکر کیا، اور سورہ بقرہ کے اندر اہل کتاب کا ذکر کیا، یہودیوں کا ذکر کیا، کیسے موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے، کیسے مکر گئے، کیسے اللہ نے ان پر منہ سلوہ نازل کیا، کیسے اللہ کی نعمتوں کی یہ لوگ ناشکری کیے، اللہ کو دیکھنے کی ضد کیسے کیے، یہ تمام چیزوں کا ذکر اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ میں کیا۔ ان کے جواب میں یہ سورہ اللہ تعالیٰ نازل کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ منافقوں کا، اچھا شروع میں الف لام میم، نبی کہتے ہیں میں نہیں سمجھتا یہ تین جملے ایک حرف ہے، بلکہ الف ایک حرف، لام ایک حرف، میم ایک حرف۔ قرآن کے ایک ایک حرف پر 10 نیکیاں، الف لام میم اگر کوئی پڑھے گا 30 نیکیاں اللہ تعالیٰ اسے دے گا۔ اور اسے حروف مقطعات کہتے ہیں۔ قرآن میں بہت ساری جگہ، 14 جگہوں پر حروف مقطعات ہیں۔ حروف مقطعات کا معنی مطلب بعض لوگوں نے اس کے معنی مطلب اپنے انداز سے تعویلات کر کے نکالے ہیں، جبکہ حقیقت میں اس کا علم اللہ کے سوا کسی کے پاس نہیں۔ اللہ ہی ان حروفوں کا معنی مطلب زیادہ بہتر جانتا ہے۔ لوگوں نے کہا اللہ، الف لام میم کا مطلب الف سے اللہ، لام سے جبرائیل، میم سے محمد، اللہ نے جبرائیل کے ذریعے محمد پر قرآن نازل، یہ اس کا مطلب۔ تعویلات لوگوں کے، جبکہ قرآن حدیث میں اس کی کوئی دلیل نہیں۔ اس کا معنی مطلب اور بعض لوگ کیا کرتے ہیں، ان حروف مقطعات کا ایک توغرا بناتے ہیں، ایک فوٹو، اور دکان مکان میں برکت کے واسطے رکھ لیتے، جوب میں فوٹو، اس میں ڈبے رہتی، کھانے الف لام میم، ہاں میم، یا سین، عین سین قاف، ہاں یہ نون طٰ، یہ تمام قرآن کے جتنے بھی حروف مقطعات ہیں اس میں جمع کر لیتے، اور بولتی یہ جادو نہیں ہونے دیتا، یہ جناتا نہیں آنے دیتا، یہ دکان میں برکت دیتا، اور بیچنے والا بول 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 کو بیچتا، لے بات تو بھی لیا تو دفار کی روٹی منجے ملتی، میں بھی ناشتہ کرتا ہوں، لے پھاڑتا، دیکھ اللہ کیا پھاڑتا، تیرا جوب پھاڑتا، چھپر پہلے پھاڑتا بعد میں تیرا جوب پھاڑتا، کئی کبھی نہیں پھاڑتا، تمہارے عقیدے پھاڑنے کے واسطے انہیں آتا، کئی کہ تو اس کے پاس وہ توغرا بھی کیا تو انہیں بھی روٹی کھاتا، نہیں کہ تو جگ بھوکا سوتا۔ میرے بھائیو، تمام فراڈ، دھوکہ اسلام میں یہ سب جائز نہیں۔ حروف مقطعات کو دکان میں لگانا، مکان میں لگانا، تعویذ بنا کے گلے میں پہننا اسلام میں جائز نہیں۔ اب آئیے، حروف مقطعات کا معنی مطلب اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ اب اللہ نے اس قرآن کے اس پارے کے شروع میں کہتا ہے وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ۔ ایمان والوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں، منافق مشرکوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں بے شک ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم تو ان کا مذاق اڑاتے تھے۔ میرے نبی اب بتائیے ان کو، ایسے منافقین کا ٹھکانہ جہنم کے نچلے گڑھے میں ڈالیں گے۔ آپ کو معلوم جہنم کہتے ہیں بول کر،
खाली एक बौड़ी सरका घड़ा समझ ली तुम्हें। जन्नत, 8 जन्नतें, जन्नत के 8 दरवाजे, जन्नत, जन्नत मावा, जन्नतुल नईम, जन्नतुल आदन, जन्नतुल फिरदौस, जन्नत वसीला, एक एक जन्नत, जन्नतुल आदन, जन्नत मावा, ये 2 जन्नतों के बीच में 100 दर्जे हैं, 100 दर्जे। फिर जन्नतुल आदन, जन्नतुल फिरदौस के बीच में 100 दर्जे, हर जन्नत के बीच में 100 दर्जे, एक एक दर्जे के बीच में जमीन आसमान के बराबर की मसाफत है, एक एक दर्जे के बीच में, ऐसे 100 दर्जे, उसके बाद एक जन्नत, 100 दर्जे, उसके बाद एक जन्नत, 8 जन्नत, 800 दर्जा, जन्नत के 8 दरवाजे, जहन्नम के 7 दरवाजे, जहन्नम के 7 तबकात, जहन्नम है, सईर है, सकर है, जहन्नम में लुज़ा है, जहन्नम में हुतमा है, जहन्नम में असफल है। अल्लाह ताला कहता है कि इन मुनाफिकों को जहन्नम में असफल में हम डालेंगे। इन्नल मुनाफिकीन फिद्दरकिल अस्फली मिनन्नार, सबसे निचला गड़ा असफल नामी जहन्नम में हम इसे डालेंगे। निचली की जो जहन्नम असफल है, इसके ऊपर 6 जहन्नम है, ये भी आग, ये भी आग, लेकिन रोजाना असफल नामी जहन्नम की आग की हरारत से ऊपर के 6 जहन्नम रोजाना 400 मरतबा अल्लाह से पनाह मांगती, या अल्लाह हम ना असफल नामी जहन्नम की गड़े की हरारत बर्दाश्त नहीं हो रही, अल्लाह इसकी हरारत से हम ना बचा। कौन पनाह मांग रही? आग, आग से पनाह मांग रही। जो इंसान, जो जिन्नात आग का ईंधन बनने वाला है, जो गुनाह रात दिन कर कर के आग में जाने वाला है, एक दिन में 4 मरतबा भी अल्लाह से पनाह नहीं मांगता, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, अल्लाह मुझे जहन्नम से बचा ले। एक दिन में 4 मरतबा भी पनाह नहीं मांगता। आग, आग से अल्लाह से रोजाना 400 मरतबा पनाह मांग रही, अल्लाह हमें जहन्नम में असफल से बचा ले। उतनी खतरनाक वो जहन्नम, उतनी खतरनाक, उस जहन्नम में अल्लाह ताला मुनाफिकों को डालेंगे। आज भी हमारे बीच में बहुत सारे मुनाफिका रहते, बहुत सारे मुनाफिका, इधर का लेक जाक उधर लगाए, उधर का ले लेका इधर लगाए। वो बोलती नहीं, कई गिरे लंका लगा रहा, कई गिरे इधर का उधर अंगार लगा रहा, कहते नहीं, ऐसे बहुत सारे हैं लंका लगाने वाले। मेरे भाइयों याद रखो, क़यामत के दिन जब अल्लाह ताला नाम अमाल बांटेगा, अल्लाह के अर्श के दाएं जानिब, अल्लाह के अर्श के बाएं जानिब, दाएं हाथ में नाम अमाल लेने वाले अल्लाह के अर्श के दाएं जानिब, बाएं हाथ में नाम अमाल लेने वाले अल्लाह के बाएं जानिब, अल्लाह के अर्श के दाएं जानिब जन्नत में जाने वाले नबी, सिद्दीक, शुहदा, औलिया, अल्लाह ताला के सारे मुत्तकी पैगंबर अल्लाह के अर्श के दाएं जानिब, अल्लाह के अर्श के बाएं जानिब, बाएं हाथ में नाम अमाल लेने वाले जहन्नमी, मुनाफिकीन, यहूद, नसारा, काफिर, और 1 नंबर के धोखेबाज, दगाबाज, गुनहगार। ये गुनहगारां कैसा खड़े रहती मालूम आपको? क़यामत के दिन ये गुनहगारां जो अल्लाह के अर्श के बाएं जानिब अजीब व गरीब किस्म में खड़े रहेंगे, अजीब व गरीब किस्म। इंशाअल्लाह मैं किसी ताख़रात में बयान करूँगा आपके सामने क़यामत के दिन कबीरा गुनाहों का भयानक अंजाम, उनके क्या क्या गुनाह रहेंगे, कौन कौन सी गुनाह की वजह से उनकी क्या कैफियत रहेंगी, ये इंशाअल्लाह मैं बयान करूँगा। उसमें आज एक जुमला बयान करता हूँ, सुनो। उन लोगों में एक आदमी, ऐसे भी लोग रहेंगे जिनके एक धड़ पर, एक सर में 2 चेहरे। दुनिया में तुम्हारा 21 ना चेहरा है, अल्लाह 2 चेहरे, मुंह के अंदर 2 आग के जबान के लगाम, मुंह में आग की 2 जबानें, 2 चेहरे। अल्लाह के नबी कहते हैं यातून हाउलाई बिवजहिन व यातून बिहाउलाई बिवजह, इन लोगों के पास आया तो ये चेहरा, उन लोगों के पास गया तो वो चेहरा, इधर का लाको उधर लगाया, उधर का लाको इधर लगाया, दोनों खानदानों के बीच में आग लगाकर सत्यानाश करने वाला, लोगों में फितने पैदा करने वाला, लोगों के राज फाश करने वाला, लोगों की जिंदगियां बर्बाद करने वाला मुनाफिक क़यामत के दिन आग के 2 चेहरे, मुंह में आग की 2 ज़बानें अल्लाह लटका देगा और सारी दुनिया को बताएगा 1 नंबर का इन्हें मुनाफिक था दुनिया में, और उसे ले जाकर असफल नामी जहन्नम में पटक दिया जाएगा। बचिए मुनाफिकाना चाल से। मुनाफिक राज को फाश करने वाले को कहते हैं।
آپ کو بڑا بنایا گیا کسی پنچایت کے اندر، آؤ بھائی ہمارے خاندان میں میاں بیوی کا جھگڑا چل رہا، تمہیں بڑے بن کو آ کو اصلاح کرو بھائی، اچھی بات، گئے تمہیں بڑے بن کو بیٹھے، اب ہم پنچایت چل رہی، اس کے 4 غلطیاں انہیں اٹھا کو بٹھا رہی، اس کے 4 غلطیاں انہیں بٹھا، انہیں فیصلہ کرنے والا خاندان کے 4 بڑے آدمیاں، اللہ بولتا کہ اگر میاں بیوی کے بیچ میں نہیں بن پائے تو ایک حکم لڑکے والوں کی جانب سے، ایک حکم لڑکی والوں کی جانب سے بناؤ، بیٹھو ان دونوں کے بیچ میں صلح کرو، طلاق خلا مت کراؤ۔ اللہ نہیں چاہتا میاں بیوی بچھڑے، اللہ چاہتا ہے صلح صفائی کر کے ان دونوں کو ایک کر دو۔ اب خاندان میں ادھر سے بڑا بنا کو تم نہ بلا لے گئے، خاندان میں بڑا بنا کو ادھر سے تم نہ بلا لے گئے، تمہیں بیٹھے، بیوی شوہر کے غلطیاں بیان کر رہی، شوہر بیوی کے غلطیاں بیان کر رہا، ہمارا کام کیا؟ سننا، عقل بولنا، اصلاح کرنا، اٹکانا، ہو گئے۔ راز فاش نہیں کرنا، محفل کا راز کبھی فاش نہیں کرنا۔ انہیں کیا کرتا؟ وہاں جا کو بیٹھ کو انہیں بولے رہتی نا، شکایتا گو پورا کو پیرتا، اے تجھے معلوم کیا اس کی جورو بولی نے ایسا کہتے، اس کا مرد بولے اس کی جورو ایسی کہتے، استغفر اللہ استغفر اللہ۔ میرے بھائیوں کتنا بڑا گناہ معلوم یہ، اس نے آپ کو خاندان کا بڑا عقل بول کو سمجھا کو ہم نہ ایک کرتا سمجھ کو حکم بنا کو بلا لے گیا، اور تمہیں فیصلہ کرنے کا کرے لیکن اس کے راز کو لوگوں کے بیچ میں فاش کرتی، تمہارے اتنا بڑا منافق کون بھی نہیں۔ محفل کے راز کو فاش کرنے والا ایک نمبر کا منافق۔ منافق کی 4 نشانیاں: بات کرے تو جھوٹ، وعدہ کرے تو خلاف، امانت کرے تو خیانت، جھگڑا کرے تو لچے لچے گالیاں، جیسے بی پی چڑھی منہ میں گالیاں شروع، سمجھ لینا کہ تمہیں مومن نہیں ہیں۔ کوئی تمنا منافق کا فتویٰ دینے سے پہلے تمہیں اپنا عینک میں چہرہ دیکھ لے کو اپنے آپ کو منافق تمہیں فتویٰ دے لو۔ اللہ بول رہا بی پی چڑھی، جیسے غصہ آیا زبان میں لچے لچے گالیاں شروع۔ اگر تمہاری زبان تمہارے کنٹرول میں نہیں ہے، گالیاں دینے کی عادی بن چکی ہے، تو تمہیں اپنا نام مومنوں کے لسٹ میں مت تلاشو، تمہیں اپنا نام منافقوں کے لسٹ میں تلاشو، کیونکہ تم منافق بن چکے ہو۔ اللہ منافق کی نشانی بتایا ہے، جھگڑا کرے گالیاں دینا، زبان کنٹرول میں رکھنا کبھی بھی۔ گالی دیے تو کیا آتا؟ کیا ابھی نہیں آتا۔ جسے گالی دے رہی وہ گالی اسے لگتیش نہیں، الٹا تمہارے نام اعمال میں اللہ کا فرشتہ برائیاں لکھ، اسے کیا بھی لگتی نہیں، اسے کیا بھی ہوتا نہیں، تمہیں بولے تمہارے نام اعمال میں گناہ شروع۔ میرے بھائیوں اللہ تعالی ہم سب کو منافقانہ چال سے حفاظت فرمائے۔ مکے میں بہت سارے منافقین تھے، ان منافقین سے جتنی اذیت و تکلیف اسلام کو ہوئی، یہود و نصرانیوں سے بھی اتنی تکلیف نہیں ہوئی، کیونکہ یہ آستین کے سانپ بن کر رہتے تھے ساتھ میں۔ اب قرآن کا چیلنج، وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ۔ یہ قرآن جو ہم نے اپنے نبی پر نازل کیا، اگر اس قرآن کے بارے میں تمہیں شک ہے کہ اللہ کی طرف سے نازل نہیں ہوا، یہ محمد صاحب نے ایسے ہی بیان کر دیا، تو تم ایسی کتاب لا کر دکھاؤ۔ سب سے بڑا معجزہ ہمارے نبی کسی مدرسے، کسی جامعہ، کسی یونیورسٹی میں، کسی کالج میں پڑھ کر پروفیسر نہیں بنے۔ ہمارے نبی کچھ بھی نہیں آتا، ہمارے نبی کو پڑھے لکھے نہیں ہیں، امی جسے کہتے ہیں۔ امی کسے کہتے ہیں؟ جو پڑھا لکھا نہیں ہے۔ ایسے آدمی کی زبان سے اتنا زبردست کلام اللہ نکالتا ہے جو پورے عرب کیا پوری دنیا والوں کے لیے ایک میراکل، ایک معجزہ، ایک سب سے بڑا معجزہ، جو کچھ بھی پڑھنا نہیں جانتا، ایسا انسان اتنا زبردست عربی بولتا ہے، شعر شاعری جیسی، ایسے لہن جیسی، ایسی تاثیر نما کلام۔ تم نہ ڈاؤٹ ہے کہ یہ محمد کا بنایا کلام ہے، تو تم بھی بنا کے دکھاؤ نا، ایک صورت بنا کے دکھا دو۔ ہمارا چیلنج ہے، قیامت کی صبح تک نہ بنائے ہیں نہ بنا سکتے، کیونکہ یہ منزل من اللہ کتاب ہے۔ بعض لوگوں کو آج بھی ڈاؤٹ ہے، نہیں وہ رامائن، مہابھارت، گیتا کیسا وہ بڑے پوریشیا رشیا جھاڑ کے نیچے بیٹھ کو لکھے، محمد صاحب بھی ایسا لکھے سو۔ اگر یہ کتاب ہمارے نبی کی لکھی ہوئی ہے تو اس میں قرآن کے اندر ایسے ایسے معجزاتی کتابیں، باتیں اس کے اندر ہیں
جو آج تک دنیا اس کے انکشافات میں لگی ہے، اس کے کھوج میں لگی ہے، اور آج تک ہزاروں سائنس ٹیکنالوجی جو آج ایجاد ہو کر پروف کی ہے، آج سے 1450 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی پر نازل کر کے تمام باتوں کی وضاحت کر دی کہ جب زمین کو ہم نے بنایا، زمین ہل رہی تھی، ہم نے میخوں کی طرح پہاڑ اس زمین میں گاڑ دیے، زمین تھم گئی۔ کس نے بتایا؟ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے، اور ہم نے پہاڑوں کو میخوں کی طرح زمین میں گاڑ دیا، اور یہ زمین بالکل بال کی طرح نہیں، شتر مرغ کے انڈے کی طرح اوپر سے نیچے سے چپٹی، آزو بازو سے گول ہے، اوپر سے نیچے سے کم مقدار میں شتر مرغے کے انڈے کے جیسی ہے۔ کس نے کہا؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ قرآن جب انسان مرے گا، گل سڑ جائے گا، اس کی لاش، اس کا چمڑے، اس کی ہڈیاں بوسیدہ ہو جائیں گی، جب ہم قیامت میں دوبارہ زندہ، ارے کیسا چیز دوبارہ زندہ ہوتے، مر گئے مٹی ہو گئے، قیامت کہاں سے آتی، کیسا دوبارہ زندہ ہوتے؟ اللہ بولتا کہ اے انسان، تیرے سر کے بال سے لے کر پیر کے ناخن تک تجھے بنانا تو دور کی بات، جیسی تیری حیت، جیسی تیری شکل، جتنا تیرا ویٹ، جو تیرا کلر، جو تیری ناک، جو تیری آنکھ، جو تیری زبان، جو تیری حیت و شکل ہے، یہ چیزاں بنانا تو ہمارے لیے بہت آسان ہے، یہاں تک کہ تیرے فنگر پرنٹس بھی ہم ویسے ہی بنا کر اٹھائیں گے قیامت میں جیسے دنیا میں تیرے فنگر پرنٹس ہیں۔ بنانا کہتے ہیں اسے عربی میں، بنانا، لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ۔ کیا تو سمجھتا ہے کہ ہم دوبارہ تجھے نہیں اٹھا پائیں گے؟ ارے تیرے یہ فنگر پرنٹس کو تک ویسے کے ویسے بنا کر اٹھانے کے ہم قدرت رکھتے ہیں۔ جب بنانا اللہ نے ذکر کیا تو سائنسدانوں نے ہر ایک کا فنگر لے کے دوربین میں چیک کرنا شروع کیا، تب لوگوں کو پتا چلا کہ دنیا میں ایک انسان کے فنگر پرنٹ دوسروں کے فنگر پرنٹ سے میچ نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ یہ بات کبھی کا ذکر کر دیا، جب تم ماں کے پیٹ میں جاتے ہو 40 دن پانی کی شکل میں، اس کے بعد کے 40 دن خون کی شکل میں، اس کے بعد کے 40 دن گوشت کی شکل میں، 120 دن کمپلیٹ کرتے ہو، اللہ کا فرشتہ اس میں روح پھونکتا ہے۔ 4 مہینے ماں کے پیٹ میں جب تم کمپلیٹ کرتے ہو، اللہ کا فرشتہ اس میں روح پھونکتا ہے، تب اس میں جان آتی ہے 4 مہینے ہونے کے بعد۔ اور سب سے پہلے ہم اس کا کیا بناتے ہیں؟ ہم اس کے بدن کے اعضاء میں اس کا دل کب بناتے ہیں، اس کے چمڑے، اس کے گوشت، اس کی نوعیتیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کیفیت سے بیان کیا، یہ تمام باتیں آج سے 1450 سال پہلے بیان کر۔ کمپیوٹر تو آج پیدا ہوا، کمپیوٹر اسکیننگ کے ذریعے، الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے، فرسٹ دن پریگننسی عورت کے پیٹ کی سرچنگ، پہلے دن سے 9.5 مہینے تک ڈیلیوری ہونے تک ہر دن مائتھوسکوپ کے ذریعے اس کی فلم شوٹنگ کی گئی۔ جیسا قرآن میں اللہ نے مرحلہ در مرحلہ، سٹپ در سٹپ جیسے بیان کرتا ہے، وہ بات آج سائنس پروف کر رہی ہے، جس بات کا ذکر اللہ نے آج سے کئی سال پہلے بیان کر دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس قرآن کے اندر ایسی عجیب و غریب باتیں بیان کیا ہے، جو آج تک سمندر میں غوطہ لگانے والوں کو ہیرے موتیاں مل رہی ہیں، قیامت کی صبح تک ملیں گی، تب بھی اس قرآن کا حق کوئی ادا نہیں کر سکتا۔ ایسی ماہر، ایسی نایاب باتیں اللہ اس کلام کے اندر ذکر کیا ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کلام میں، اس قرآن میں انسان کے بعث بعد الموت، دوبارہ زندہ کیے جانے کے بعد کی کیفیتیں، اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے تبارک الذی جعل فی السماء بروجا وجعل فیہا شمسا، اللہ تعالیٰ کہتا ہے سراجا وقمرا منیرا، ہم آسمان میں بروج بنائے ہیں۔ بروج کہتے ہیں سورج کے طلوع ہونے کی جگہ، اسے بروج کہتے ہیں۔ ہم نے آسمان میں کئی بروج بنائے ہیں۔ یہ سورج ایک برج سے طلوع نہیں ہوتا، کئی بروجوں سے یہ سورج طلوع ہوتا ہے۔ ابھی واٹس ایپ میں 2 دن پہلے ایک ایمیج وائرل ہو رہا تھا کہ ایک ہی جگہ ہر مہینے کا 1 تاریخ کو کیا ہے، وہ سورج طلوع ہونے کے نظارے کو ایمیج کیا گیا، سال کے 12 مہینے کے سورجوں کی 12 ایمیج۔ تب ان کو پتا چلتا ہے کہ ہر مہینے کا سورج ایک جگہ سے طلوع نہیں ہوتا۔ ارے یہ سائنس تو آج بتا رہی ہے، اللہ تعالیٰ آج سے کئی سال پہلے بیان کر دیا۔ اس زمانے میں ہمارے نبی نے اس بات کو ذکر کیا، نہ کمپیوٹر تھا، نہ کوئی سائنس تھا، نہ ٹیکنالوجی تھی، نہ الٹرا ساؤنڈ تھا، نہ سیٹلائٹ تھا، نہ کوئی دنیا کی ترقیاتی چیزیں تھی۔
ارے ہمارے نبی کو کیسا جی معلوم ہوتی ہیں تمام باتیں؟ کیسا معلوم ہو سکتی ہیں؟ دنیا کہتی ہے بگ بینگ کے ذریعے دنیا وجود میں آئی، بگ بینگ کا ذکر بھی اللہ تعالیٰ قرآن میں ذکر کرتا ہے۔ خیر، قرآن اور سائنس کا میرا موضوع نہیں ہے۔ اگر سائنسی حقیقت والی باتیں میں بیان کرنا شروع کروں تو ایک رات بھی نہ کافی، اتنی نایاب باتیں اللہ تعالیٰ اس قرآن کے اندر ذکر کیا۔ چیلنج کرتا ہے اللہ، ایسی قرآن تم لا کے بتاؤ، اس جیسی ایک چھوٹی سورت بھی تم نہیں بتا سکتے۔ اور اللہ تعالیٰ آگے کہتا ہے، ہم نے فرشتوں سے کہا کہ اے فرشتوں آدم کا سجدہ کرو، سب نے سجدہ کیا، لیکن ابلیس نے سجدہ نہیں کیا، جبکہ وہ فرشتوں میں سے نہیں تھا۔ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، ابلیس فرشتوں میں سے نہیں تھا۔ اللہ بول رہا ہم نے فرشتوں سے کہا سجدہ کرنے کو، فرشتوں نے سجدہ کیا لیکن ابلیس نے سجدہ نہیں کیا، جبکہ ابلیس جناتوں میں سے تھا۔ ابلیس فرشتوں میں سے نہیں تھا، جناتوں میں سے تھا۔ ابلیس سجدہ کیوں نہیں کیا؟ اللہ کے حکم کے سامنے عقل کے گھوڑے دوڑایا۔ خلقتنی من نار و خلقتہ من طین، میں آگ سے پیدا کیا گیا ہوں، یہ مٹی سے۔ آگ جلائے تو اوپر جاتی، مٹی ڈالے تو نیچے پڑتی، مٹی نیچے رہنے والی، آگ اوپر جا، میں اوپر اینٹک کھڑنے والا، نیچے گرے سو مٹی کے سامنے کیسا جھکنا، یعنی عقل کے گھوڑے دوڑایا۔ کس کے سامنے؟ شریعت کے سامنے، اللہ کے حکم کے سامنے۔ جب اللہ کے حکم کے سامنے کوئی آدمی اپنے عقل کے گھوڑے دوڑاتا ہے، اللہ اسے مردود کا توق گلے میں پنا کو اپنے دربار سے نکال کو بھگا ڈال، جا تیرے لیے یہاں جگہ نہیں، میرا حکم جو میں بولا وہ کرنا، عقل کے گھوڑے اسلام میں دوڑانے نہیں۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی کا حکم ہے کہ ساکس، پیروں میں جو ساکس پہنتی نا، ہمیں شوز ڈال لے کر جو ساکس پہنتی، بعض لوگ چمڑے کے ساکس پہنتی، بعض لوگ کپڑے کے ساکس پہنتی، پیروں کے ساکس۔ چلتا پھرتا انسان مٹی پیر میں نیچے لگتی۔ حضرت عمر بن خطاب کہتے ہیں اللہ کے نبی کا حکم ہے کہ پیر کے ساکس اگر پہنے ہیں تو ہاتھ گیلا کرنا، اور یہ پیر تو اوپر سے لے کر پیر کے اوپر تک، انگلیوں سے لے کر اوپر تک ایک بار چھو لینا، ہو گیا پیر کا مسا۔ ایک پیر کو ایک ہاتھ سے چھو لینا اور ایک پیر کو وہ ہاتھ سے ایسا کچا ہاتھ کر کو ساکس کے اوپر ایسا مسا کر لیا تو وہ ہو گیا۔ عمر بن خطاب کہتے ہیں انسان چلتا پھرتا نیچے دھول مٹی لگتی، ہاتھ گیلا کر کو ایسا نیچے جھٹک لینا تھا سو اصل میں، لیکن اللہ کے نبی بولتی اوپر کرو، ہو گئی بات۔ اللہ جیسا نبی کو حکم دے رہا، نبی ہم نہ حکم دے رہی۔ اگر ہمیں عقل کے گھوڑے دوڑانا ہوتا تو ہمیں کیا بولتے، ہمارا دل کیا بولتا، نیچے مسا کرنا بولتا، لیکن اسلام میں عقل کے گھوڑے دوڑانے کا حکم نہیں۔ جیسا ہمارے نبی بولے بلا چوں چرا، کچھ سوچے سمجھے بنا آمنا صدقنا بول کو سرقم تسلیم کرنے کا نام اسلام۔ کون ہی نو عمر بن خطاب، اللہ اکبر۔ اللہ کے نبی بولتی میرے امتیوں، میرے بعد اگر کسی کو نبی بنانا ہوتا اللہ عمر کو نبی بناتا، کیونکہ زمین پر مشورے عمر دیتا تھا، عرش والا میرا مالک عمر کے مشوروں کے مطابق آیتیں نازل کرتا۔ کئی آیتیں عمر کے مشورے کے مطابق آسمان سے نازل ہیں۔ لو کان بعدی نبیا لکان عمر نبیا، میرے بعد کسی کو نبی بنانا ہوتا تو اللہ عمر کو بناتا، ولیکن خاتم النبیین، لیکن میں آخری نبی ہوں، لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ وہ عمر بولتی اوپر کرنا نہیں نیچے کرنا ہوتا، لیکن شریعت میں گھوڑے دوڑانے کا حکم نہیں، جیسا میرے نبی بولے بلا چوہا چرا کرے اوپر کا مسا کرنا۔ وہی عمر کہتے ہیں حجر اسود کے سامنے کھڑے ہو کر، اے حجر اسود مجھے معلوم ہے تو ایک پتھر کے سوا کچھ بھی نہیں ہے، تیرے اندر نہ نفع دینے کی طاقت نہ نقصان دینے کی طاقت، اے پتھر قسم میرے اللہ کی اگر میرے نبی کو تجھے چومتا ہوا میں نہ دیکھتا، قسم میرے اللہ کی تجھے میری زندگی میں کبھی نہیں چومتا، میں اگر چوم رہا ہوں تو صرف میرے نبی کی اطاعت میں تجھے چوم رہا ہوں۔ ایسے عمر۔ میرے بھائیوں، اسلام میں عقل کے گھوڑے شریعت کی دلیل آنے کے بعد نہیں دوڑانا۔ اگر دلیل نہیں مل رہی وہاں قیاس کرو، دلیل آ گئی قیاس نہیں، شریعت کے دلیل کے سامنے قیاس نہیں۔
अल्लाह हुक्म दिया सजदा करो, क्या कई को इन्हें कौन मैं कौन, ये सब पूछने का हक नहीं था इब्लीस को। ये सवाल करया, मरदूद हुआ, अल्लाह के दरबार से निकल गया, सजदा नहीं करया। अच्छा, वो सजदा कुछ और था। पहले दो सजदे थे, एक सजदा ताजीमी, एक सजदा इलाहिया। सजदा ताजीमी किसी भी इंसान के सामने सजदा कर सकते थे पहले के ज़माने में, और अल्लाह का सजदा इंसान की ताजीम का सजदा, जो अल्लाह ने फरिश्तों के ज़रिए आदम का सजदा कराया। यूसुफ अलैहिस्सलाम ख्वाब देखते हैं, मेरे अब्बा मैंने ख्वाब में देखा कि 11 सितारे, सूरज, चांद मुझे सजदा कर रहे हैं। मेरे बेटे तू नबी बनता, किसी से ख्वाब मत बोल। यूसुफ अलैहिस्सलाम बादशाह बने तो याकूब अलैहिस्सलाम, उनकी बीवी, उनके 11 भाई सजदा किए, वो सजदा ताजीमी। हमारे नबी कहते हैं, मेरे उम्मतियों, अगर यह सजदा ताजीमी मेरी उम्मत में जारी रखना होता, कंटिन्यू रखना होता, तो मेरी उम्मत की औरतों को अल्लाह हुक्म देता अपने शौहर का सजदा करे, लेकिन यह सजदा जायज़ नहीं। अब सिर्फ एक सजदा, वो अल्लाह का सजदा, सिर्फ अल्लाह का सजदा। उसके बाद अल्लाह ताला कहता है, वज़ल्लना अलैकुमुल गमामा व नज़्ज़लना अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा, वज़ल्लना अलैकुमुल गमामा व अंज़लना अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा। हमने बनी इसराइल पर मन्ना सलवा नाजिल किया। या बनी इसराइल अज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फ़ज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन। ऐ बनी इसराइल, हमने तुम पर नेमतें नाजिल की, उसका शुक्रिया अदा करो। सारी दुनिया पर तुम्हारे लिए फजीलत व फ़ौक़ियत अता की। बनी इसराइल बड़ी नाशुक्री कौम, अल्लाह से सवाल करे। बनी इसराइल को दरियाए नील से अल्लाह ताला बचा लिया, फ़िरौन और उसके लश्कर से। जब इन्हों आर पार हुए तो वहाँ जाकर देखते हैं मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को लेके निकलते हैं, ज़र्रे ज़र्रे में नखरे, ज़र्रा ज़र्रा चले तो नखरे। अरे मूसा अलैहिस्सलाम, तुम्हारे वास्ते तुम्हारी बात सुन को, तुम्हारे अल्लाह का हुक्म का तो निकल को ही, हमें गाँव छोड़ को ही, घर छोड़ को ही, ये देखो धूप लग रही हम ना, तुम्हारे अल्लाह को बोलो धूप निकाल लो का ना। कितने नखरे देखे, धूप लग रही जी, सिर जल रहा जी, आंख जल रहा जी, अल्लाह को बोलो धूप हटाओगा ना। या अल्लाह, मेरी कौम को धूप लग रही कहते अल्लाह, अल्लाह तो धूप नहीं। वो बादल अल्लाह ताला सूरज के आड़ा है, छू लाकर इनको खड़ा कर डालता। हाँ, चल रहा रे हमारा बहुत चल रहा हमारा। अब धीरे धीरे टगर आ रहा, अंदर से टगर आ रहा, चला लेंगे रे, बल्लक चल रहा रे हमारा। अब जर्रा आगे गए, कहाँ पानी नहीं रहता था, वहाँ होना का सवाल करते थे। है मूसा अलैहिस्सलाम, तुम्हारे बातें सुन को, गाँव छोड़ को ही, हमें हिजरत कर को ही, गाँव गली सब भी छोड़ को, प्यास लग रही हम ना, यहाँ छोना पानी, ज़रा आगे चलो भाई, आगे मिलता पानी, यहाँ हल्लक में कांटे आ रही, यहाँ छोना पानी हम ना। या अल्लाह, मेरी कौम को पानी होना कहते अल्लाह, इनको यहाँ छोना कहते। ऐसा, अरे मूसा तेरे हाथ में आसा है ना, लकड़ी पे वो पत्थर पे मर। मिन हुस्नत अशरत आईना, अशरत आईना, 12 कबीले नो एक चश्मा निकल पड़ा तो लड़क मरेंगे। 12 कबीलों के लिए 12 चश्मे फूट पड़ेंगे पत्थर से, मर अल्लाह का नाम लेकर। मूसा अलैहिस्सलाम असा मारे, पत्थर से 12 चश्मे फूट को पड़ते थे। एक एक कौम के लोग एक एक चश्मे से पानी उठा ले। अरे मूसा फिर आगे गए, अरे मूसा भूख लग रही हम ना, खाना होना, अब भी छोना, यहाँ छोना, हम ना होना का तो होना, क्या कैसे लाना, हम ना मालूम नहीं, तुम्हारा ना सुन को, तुम्हारी बात सुन को, गाँव छोड़ का इस वाले, हमें गलियान छोड़ का इस वाले, हिजरत करके भूख लग रही है, अब भी ले ले का ना, पुट्टा टुट्टा खजूरा पुजूरा सब हो गए, ये देखो झोले खाली हो गई, अब भूख लग रही, खाना का तो होना, होना का तो होना, इंतजाम यहाँ करना। अच्छी बात, या अल्लाह मेरी कौम को भूख लग रही कहते अल्लाह, अल्लाह इनके लिए खाने का इंतजाम कर रहा, अल्लाह मन्ना सलवा आसमान से ले खाओ, नेमता खाओ। क्या था मन्ना सलवा में? खजूरा थे, तली हुई मछली थी, जन्नत की नेमतें थी। अल्लाह अकबर, चुपके खा ले को आराम से रह रहे थकोच गया था, खाते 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 फिर चर्बी चढ़ी इनको, फिर क्या बोले, क्या जी है नरम नरम हलवा हलवा, खाने के बाद ज़रा डकारा आना, ज़रा पेट में गुरगुर करना, ज़रा 4 दिन के बाद जुलाबा लग लेना, कहीं कभी नहीं हो रहा, मस्त खा रही मस्त सो रही। ज़रा अल्लाह को बोलो खट्टा मीठा उतारो का ना, कुरकुरे टाइप
खट्टा मीठा चटपटे चुरपुरे के टाइप सर अल्लाह को देव खाना अल्लाह ताला प्याज लहसुन ये पूरे बीन जान दिया ले बा जमीन में नागर हका लो खिकरो बीन जान डालो मट्ठी मूछो पानी छोड़ो इंतजार करो बीज बोता अब उसके फल निकालने को हल जोत को खाओ जमीन में बीज बो को खाओ वरना सलवा आसमान से रोक डाला। और क्या करते थे आज उतरा सबा उतर तक ही नहीं की एक हिस्सा लेने का दो हिस्से ले लेते थे मूसा अलैहिस्सलाम कई बार डबल ले रहा तेरा हिस्सा कितना वत्ता काट ले किसे मालूम जी सबा अल्लाह उतारता कि नहीं उतारता कि आज ये सबा का ये परसों का ये अल्लाह आज कैसा दे रहा सबा भी देता जी अल्लाह पे भरोसा मालूम नहीं साहब कब अल्लाह बंद करता कि अल्लाह बंद कर डाला। मेरे भाइयों इसमें इबरत क्या है मालूम अल्लाह हमना जिस कैफियत से रखा जिस कैफियत से भी खिलारा पिलारा हमेशा अल्लाह के शुक्रिया अदा करना हमेशा अल्लाह का शुक्रिया अदा करना। अल्लाह बोलता बनी इसराइल के जैसे ना शुक्रिया तुम मत बनो बनी इसराइल के जैसे ना फरमान तुम मत बनो। वो इबरत है इस पारे के अंदर जब इन्होंने अल्लाह की नाशुक्री की हमने आसमान से रोक लिया अपनी नेमतों को रोक लिया और इन्होंने कहा वइज़ कुल तुम या मूसा लन नुमिन लक हत्ता नरल्लाह जारा ऐ मूसा जब तक हम अपने अल्लाह को अपनी आंखों से नहीं देखेंगे हम ईमान नहीं लाएंगे। अल्लाह अकबर इनकी हद इनकी शरारतों की हद इस हद तक पार हो गई। इन्हों बोलते थे मूसा कान जी तुम्हें रोज भी जा आती ना जी पहाड़ को तूर पो कोहे तूर पहाड़ पर जाना आना क्या कर अल्लाह से गुफ्तगू करता हूँ आओ अल्लाह से जो बातें कर जरा हम ना भी बुला ले चलो हमें भी आती हमें भी देखती हम ना भी जरा मुलाकात कराओ। 12 कबीले के 40 सरदारों को अल्लाह ताला के नबी मूसा अलैहिस्सलाम चुन को लिए और पहाड़ पर बुला ले जाके एक जगह बिठाए अल्लाह से गुफ्तगू करे। गुफ्तगू करने के बाद बोले कि मैंने अल्लाह से है हमें सुनते नहीं हो अल्लाह देखना हम ना हमें अल्लाह को देखना तब भी यकीन करने का। ऐ मूसा हम तब तक ईमान नहीं लाएंगे जब तक अल्लाह को अपनी आंखों से नहीं देखेंगे। अल्लाह ताला क्या करे ये अल्लाह के उसूल के खिलाफ थी जो इन्होंने शरारत कर रहे थे। अल्लाह ताला क्या करे वरफ़अना फ़ौक़कुम तूर कोहे तूर को इनके ऊपर उठा को नीचे गिरा चटनी कर डाल तो इनको जरा हट जाओ। मेरे नबी मूसा बोले मेरे नबी मूसा जरा हटो कोहे तूर को इनके ऊपर उठा नीचे डाल को चटनी कर डाल तो इनको मैं और अल्लाह ताला इनको मौत के घाट उतार दिया क्योंकि अल्लाह के उसूल के खिलाफ बातें कर रहे थे इन्हों मौत के घाट अल्लाह उतार दिया सब के सब मर गए। अब मूसा अलैहिस्सलाम परेशान हो बैठी पहाड़ पर या अल्लाह इनको बुला ले का आया अब मर को गए का तो नीचे जाके बोला तो क्या जवाब देना सरदारां को मैं पूरे सरदारा इन्हों 40 जने गिने चुने कौम के अब मर गए का तो नीचे जाके बोला तो देख रहे अल्लाह से मुलाकात करती है अल्लाह की गुफ्तगू सुन के बुला ले जाके जान से मार डाला देख बा अरे अल्लाह तरह तरह के मेरे ऊपर अफवाहें उठेंगी मेरे अल्लाह मैं क्या जवाब दूं। मेरी दुआ है अल्लाह इनको दोबारा जिंदा कर दे। मूसा अलैहिस्सलाम दुआ करे अल्लाह ताला ये 40 सरदारों को जो मौत के घाट उतारा था दोबारा अल्लाह इनको जिंदा करे दोबारा जिंदा करे। अब दोबारा जिंदा होने के बाद मूसा अलैहिस्सलाम पूछे अल्लाह देखती क्या वाह नहीं देख ले छोड़े बहुत देख लिए अब सीधा जाएंगे नीचे जाएंगे चलो सीधा नीचे उतर का। मेरे भाइयों अल्लाह तबारक व तआला इस पारे के अंदर आगे जादू के बारे में बयान करता है वत्तबअू मा तत्लु शयातीन अला मुल्क सुलैमान वमा कफर सुलैमान वलाकिन्न शयातीन कफरू युअल्लिमून अन्नास अस्सिहर वमा उन्ज़िला अलल मलकैनि बिबाबिल हारूत व मारूत। लोग कहते हैं सुलेमान ने कुफ्र किया नहीं शैतानों ने कुफ्र किया जो लोगों को जादू सिखाते थे। जादू सीखना जादू सिखाना कुफ्र है। वमा युअल्लिमानि मिन अहदिन हत्ता यक़ूला इन्नमा नहनु फितनतुन फला तकफुर। वो फरिश्ते बाबुल में हारूत मारूत फरिश्तों पर अल्लाह इसका इल्म नाजिल किया। वो फरिश्ते कहते थे लोगों इंसानी शक्ल में आकर कहते थे लोगों जादू मत करो जादू मत सीखो ये फितना है ये कुफ्र है अगर तुम जादू करोगे तो तुम्हारा ईमान निकल जाएगा। तो मेरे भाइयों आज भी बहुत सारे लोग जादू करने वाले जादू कराने वाले याद रखो
जादू होता, बेशक होता, लेकिन तुम्हारा ईमान निकल जाता, तुम्हें काफिरों की मौत मरती। जादू करना भी नहीं, जादू कराना भी नहीं। और अल्लाह ताला इस पारे के अंदर आगे बयान करता है, वइज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तज़बहू बक़रा क़ालू इत्तख़िज़ूना हुज़ुवा क़ाल अऊज़ु बिल्लाहि अन अकूना मिनल जाहिलीन। जब मूसा ने अपनी कौम से कहा कि तुम गाय ज़बा करो, अब इस सूरे का नाम गाय क्यों रखा अल्लाह ताला? सूरे बकरा, बकरा का नाम बकरा क्यों रखा? बकरा के माने गाय। कौम का एक बहुत बड़ा मालदार जिसकी एक ही बेटी बड़ी खूबसूरत, उसके भाई का बेटा, उसकी बुरी निगाह, चाचा की बेटी के ऊपर, चाचा की बेटी के ऊपर बुरी निगाह, चाचा की पूरी प्रॉपर्टी के ऊपर बुरी निगाह। अब चाचा तो मुझे देते नहीं बेटी को, रातों रात चाचा का कत्ल कर डाला और सबसे ज्यादा रोले को बैठा, बोलते नहीं चोर की बोमड़ी सबसे ज्यादा कर, वैसा रोले को पला ले बैठ गया। कौन मारे की, कहाँ से आई की उन्हों, कैसा मार डाले की मेरे चाचा को, हाँ यूं पला ले बैठा। सारे कबीले वाले, सारे बनी इसराइल परेशान, क्या करना। कोहे तूर पर अल्लाह के पास गए, सवाल करे, या अल्लाह मेरी कौम जानना चाहती उसका कातिल कौन। अल्लाह बोला एक गाय ज़बा करो का ना, वो गाय का गोश्त मुर्दे के जिस्म को लगाओ का ना, उन्हें जिंदा हो बोलता कौन उसे मारे। अब कोसी की एक गाय काट को गोश्त ला को मुर्दे के जिस्म को लगाए तो उनको जिंदा हो बोलता था। ये खिकरू कौम है एक नंबर की, खिकरू कौम है एक नंबर की, मुनाफिक कौम, खिकरू कौम, नाशुक्री कौम। हो जी गाय बोले तो ऐसा मिलती क्या? कैसी गाय, अल्लाह को पूछ को जाओ, कैसी गाय, जाओ पूछ को जाओ। अब मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर गए, या अल्लाह कैसी गाय, उन्होंने पूछ रही कैसी गाय, कैसी गाय का तो कलर कैसा रहना जी, काली रहती, उजली रहती, सफेद रहती, पीली रहती, कैसी कैसी की रहती, अल्लाह को पूछ को कलर कैसा रहना। या अल्लाह मा लौनुहा, मेरी कौम सवाल कर रही उसका कलर कैसा रहना कहते। अल्लाह बोला गेहूं के कलर का लाल कलर की रहना, गेहूं के कलर जैसे गंदुमी कलर वाले लाल रहना। अच्छी बात, नीचे आए मूसा अलैहिस्सलाम बोले भाई लाल कलर की गाय है, खाली ऐसा बोले कैसा जी तुम्हें, लाल कलर के गाया में भी कहते की गाया है साहब, जाओ फिर जाओ पूछ को, पहाड़ चढ़ो फिर चढ़ो, तुम्हें हमें पूछे पूछे सर का पहाड़ चढ़ते चढ़ना, चढ़ाए मूसा अलैहिस्सलाम को बहुत चढ़ाए, सताक जान खा छोड़े। फिर बोले मूसा अलैहिस्सलाम पहाड़ चढ़ो, अल्लाह को बोलो ये लाल गाया में बच्चा जनीस और हना क्या कुंवारी रहना, कुंवारी रहना क्या बच्चा पैदा करी सो रहना, ये भी पूछ का। या अल्लाह कुंवारी होना क्या बच्चा जनीस वाली होना पूछ रही, नहीं कुंवारी चौनाकत बोलो। अब आए कुंवारी होना कहते भाई है वैसा गलत कैसा जी तुम्हें, खाली कुंवारी का तो क्या अल्लाह की रहती जी गाया। उनको जाको अल्लाह ताला को बोलो हाथा में पली सो गाय रहना के खेता में काम करी सो गाया रहना, खेता में काम करती सो रहती साहब, दुबली पतली मरतिंगड़ी उठ लेकर हाथा में खा अभी मोटी तगड़ी रहती, हाथा में पाले सो रहना क्या खेता में नागर हकाले सो रहना। जाओ जी कोसी के काटो जी, हो जाता जी, नहीं जाओ पहाड़ चढ़ो फिर अल्लाह पूछ खाओ। या अल्लाह नागर हकाली से होना क्या हाथा में पली से होना पूछ रही, नहीं नहीं नागर हकालने भी गए रहना है, खेत भी चरे रहना है, घर में बैठ को पले रहना, अच्छी मोटी ताजी रहना, वैसी लाओ बोलो। अब वैसी फिर है खाली वत्ता बोले कैसा जी तुम्हें, उसके सिंगा सीधे रहना कि हूँ डाउन उठ ले गए रहना, वो भी पूछ खाओ। ऐसे सवाला ऐसे सवाला ऐसे सवाला, मूसा अलैहिस्सलाम हर बार गए पूछ पूछ को आए, अब तलाश रही गईच मिल रही नहीं। मूसा अलैहिस्सलाम कोसी की गई काट को गोश्त लगाए तो मुर्दा उड़ता क्या, अब नहीं उड़ता, मुझे इतने बार फिराए ना पहाड़ को अब नहीं उड़ता। मैं पहले बोला कोसी के काट को गोश्त फेंको जी मुर्दे के ऊपर, उठ को बोलता जब तुम्हें सुने नहीं, बार बार फिराए मुझे, हम पैदा हुए रहना क्या बच्चा नहीं पैदा करे ना, खेता में रहना क्या घरा में रहना, मोटी रहना क्या दुबली रहना, कलर उसका। अब वैसे छोड़ क्या मुसीबत जी, ये कलर मिली तो बच्चा पैदा करे रहती, बच्चा मिले तो खेता में चरे रहती, खेता रहे तो वो रहता नहीं, एक रहा तो एक रहता नहीं, एक रहा तो एक रहा, मुझे मालूम नहीं। जितने बार फिरा फिरा मुझे सताक सात समंदर पानी पिलाना, वैसे गाय होना, अब कहाँ से लाना मालूम नहीं, वो गाय लाए तो मसला हल होता, नहीं तो नहीं होता। आखिरकार अल्लाह की हिकमत देखो, एक यतीम बच्चे के पास वो गाय थी और वो यतीम बच्चे का पूरा सरमाया था, एक बूढ़ी माँ है उसकी,
اس کے پالنے کے واسطے وہ گائے ہے، ساری خوبیاں اس کے اندر. اب وہ قوم والے خوش ہو گئے، ساری صفات اس کے اندر. گائے دیتا کیا بھائی؟ ہرگز نہیں دیتا بھائی. پیسے کہتا ہو نا، بول بھائی دیتی. تو کیا دنیا دیے تو بھی نہیں دیتا بھائی. ارے اس کی یہ کیا رے بھائی، ملی تو ملی، بیچنے تیار نہیں نے. موسیٰ علیہ السلام ایک ایسے بچے کنے وہ گائے ہے بیچنے تیار نہیں. کیا پیسے مارکیٹ کا 1 to double, double to triple, triple to 10، ایک کا 10 دیتی بولے تب دینے تیار نہیں. موسیٰ علیہ السلام کیا بولے؟ انہیں کیا بولتا سننا چپ کے، تمہیں انہیں کتنا بھاؤ لگاتا لینا، تو وہ گائے پر تمہارا مسئلہ حل ہو سکتا. تجھے کیا ہونا بول با، جان دے. وہ گائے ہم نہ ہونا کا تو ہونا، تجھے کیا ہونا بول. وہ گائے کے تول کے برابر سننا گولڈ، پیور گولڈ دیے تو گائے دے، تو نہیں کہ تو نہیں دیتا. کہاں سے لانا رے؟ سب جنے جمع کرو. ترازو میں ایک طرف گائے رکھی گئی اور ایک طرف ترازو میں پورا قبیلہ مل کو سننا جمع کر کو سننے کے تول کے برابر گائے تول کو دیے. وہ بچہ اپنے خاندان کا پورا سرمایہ بیچ کو سننا رکھ لیا. گائے کاٹ کو مردے کے جسم کو گوشت لگائے. مردہ اٹھا، یہ میرے بیٹے پکڑ لے رے، بازو بیٹھا سو سب سے زیادہ بمبڑیا مار رہا نا، لبا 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 مار لے بیٹھا نا. انہیں چاہیے ناٹکاں کرنے والا، انہیں چاہیے بیٹا تمہیں ماریا. تمہیں پورا گاؤں تلاش رہی، وہ بغل میں بچہ گاؤں پورا چرچا کرتی نا، انہیں ماریا منجے میری پراپرٹی کاٹ لینے، میری بیٹی ہڑپ کر لینے، اسے پلے گھڑلک دالو پھانسی کت بولیا، پھر لٹک کت پر کو گیا. اللہ تعالیٰ یہ واقعہ یہ سورہ بقرہ کے اندر رکھا بول کے اس سورت کا نام سورہ بقرہ رکھا. صحیح مسلم شریف کی ایک حدیث ہے، من بتا بہی عملہ لم یسرع بہی نسبہ. جس انسان کا کوئی عمل پیچھے نہ چھوڑے اسے آگے فائدہ پہنچانے والا بھی کوئی نہیں. اور اتنا ہی نہیں، اللہ اس پارے کے آخر میں کہتا ہے تلک امۃ قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وہ پچھلی قوم جو گزر گئی، اب تمہارے آنے والوں سے تم سے سوال کیا جائے گا، پچھلی قوم والوں کا سوال تم سے نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ کسی کے بارے میں تم سے سوال نہیں کرے گا، تمہارے اعمال کا تم کو جواب دینا ہوگا. اس کے بارے میں اس پارے کے اندر بڑی عبرتناک باتیں ہیں. سورہ بقرہ میں منافقوں کا ذکر ہے، اہل کتاب کا ذکر ہے. اہل کتاب سے ہم نے عبرت کیا ہے؟ جس حالت میں بھی اللہ ہم نے رکھا اس کا شکریہ ادا کرنا، نا شکرہ کبھی نہیں کرنا. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، قرآن سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.